परसों हमारा जो टेम्परेचर था वो 37 था, और जो 37 टेम्परेचर था ना वो सिर्फ फैसलाबाद का था, बाकी सबका 37 से कम था। 37 टेम्परेचर था फैसलाबाद का। कल अल्लाह ताला ने सुबह 10:30 बजे बारिश बरसाई है, तो दिन में रात हो गई। ऐसे ही लग रहा था जैसे रात है, इतना अंधेरा छा गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बारिश हुई, उसके बाद काफ़ी जो थी ना गर्मी की शिद्दत कम हुई है। अभी रात फिर हमारे बारिश हुई है फैसलाबाद में, और मौसम बिल्कुल मज़ीद बदल गया है। हाँ, लोड शेडिंग जो है ना वो अब काफ़ी हुई है रात, लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे कुरान, ठीक है ना। तो ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि हमारा जो गर्मी थी उसका ज़ोर अब कम हो जाएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आजकल जो है ना हमारी गवर्नमेंट काफ़ी एक्टिव हो गई है। आप ये देखें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक सिस्टम करवाया है फाइलर का। पहले सिस्टम था फाइलर और नॉन फाइलर। अच्छा, उसमें नॉन फाइलर को टैक्स ज़्यादा लगता था, फाइलर को टैक्स कम लगता था, ठीक है ना। अभी उन्होंने नॉन फाइलर का सिस्टम ही ख़त्म कर दिया कि नॉन फाइलर कोई भी परचेजिंग या कोई भी चीज़ जो है ना वो नहीं कर सकेगा। हत्ता कि अगर आपने आउट ऑफ कंट्री ट्रैवल करना है, सफ़र करना है, तो 27 डेट होगी आज, 27 या 27। तो आप अंदाज़ा करें कि आप आउट ऑफ कंट्री सफ़र भी नहीं कर सकता नॉन फाइलर, जो टैक्स फाइलर नहीं है। तो अपनी जो असासे हैं वो डिक्लेयर करने पड़ेंगे। ये इसमें सख्ती कर दी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, ठीक है ना। अगर आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं तो आप यकीन जाने कि आप आउट ऑफ कंट्री नहीं जा सकते अगर आप अपने असासे अपने एसेट्स डिक्लेयर ना करें, ठीक है। चलें, ये तो एक अच्छी चीज़ है जी। देखें, ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है, जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ पर ये चीज़ चल रही है, ठीक है ना। लेकिन वहाँ पर जो स्टेट है वो जो कमज़ोर लोग हैं उनका साथ देती है, जो लोग कमा नहीं रहे उनका साथ देती है, जो ओल्ड एज हैं उनको बेनिफिट देती है, बच्चों को स्कॉलरशिप्स देती है, दूध पीते बच्चों को स्कॉलरशिप्स देती है। तो वहाँ पे तो फैसिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है ना। तो इसलिए वो टैक्स नेट में आते भी हैं, ठीक है ना। लेकिन हमारे तो सिस्टम ही नहीं है। फैसिलिटी कहाँ है? आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इलाज के लिए अगर चले जाएं तो आप यकीन जाने कि आपको वहाँ पे जो ट्रीटमेंट की फैसिलिटी अच्छी नहीं मिलेगी। वहाँ पे जो डॉक्टरों के एटीट्यूड होंगे, रवैये होंगे, वो ऐसे होंगे जैसे वो आप पर एहसान कर रहे हैं। हालांकि डॉक्टर तो मसीहा है, वो आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सैलरी देती है हमारे टैक्सेस से उनको, तो उनको तो चाहिए हमारा साथ दें। लेकिन आप एक से दूसरी दफ़ा चले तो डॉक्टर आपको इस तरह आपका बिहेव करेंगे आपके साथ कि शरीफ बंदा तो दोबारा उनके पास जा ही नहीं सकेगा, ठीक है ना। तो वो क्या करेगा? अपनी इंसल्ट करवाने के लिए जाए। अच्छा, वहाँ पे जो सिस्टर्स होती हैं, ठीक है ना, उनके एटीट्यूड भी, या उनकी तादाद कम होगी। फैसलाबाद में जो हैं हमारे हॉस्पिटल कम है और पॉपुलेशन ज़्यादा है, ठीक है ना। तो वो बेचारी तो इतनी मेहनत भी करती है, मैंने देखा सिस्टर्स जो है ना, तो लेकिन इसके बावजूद वो इतनी ज़्यादा वो लोग आती हैं तादाद में उनके पास बीमार कि वो उनको कवर नहीं कर सकती। अच्छा, जब वो कवर नहीं कर सकती तो फिर वो ज़ाहिर बात है वो घबराती हैं बेचारी ना, वो कोशिश करती हैं, लेकिन उससे वो लोग उनके साथ मिसबिहेव करते हैं, किसी के साथ वो मिसबिहेव करती हैं, ठीक है ना। डॉक्टर जो हैं वो तो ऐसे हैं जैसे कोई दूसरी दुनिया के मखलूक है। वो जूनियर डॉक्टर भी जो वहाँ पर बैठे होते हैं उनके रवैये जो है वो 7वें आसमान पर होते हैं, अक्सर होते ही नहीं है। एक दूसरे के साथ ना उन्होंने मैनेज किया होता है डॉक्टर्स ने ना, अक्सर वो ड्यूटीज़ पर ही नहीं मौजूद होते हैं नाइट में। आप हॉस्पिटल्स में चक्कर आएँ तो आप देखेंगे उनकी ड्यूटी का आप शेड्यूल लेंगे तो आपको नज़र ही नहीं आएंगे डॉक्टर। तो ये अलमिया है हमारे इधर पाकिस्तान में। अच्छा, अब मेडिकल स्टोर हैं, मेडिकल स्टोर पे मेडिसिन आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, बहुत ज़्यादा महंगी है, कोई इनको लगाम डालने वाला नहीं है, ठीक है ना। और फिर उसमें ये भी है कि आपको अच्छी मेडिसिन बहुत कम मिलती हैं, ज़्यादा जो है ना यहाँ पर वो 2 नंबर मेडिसिन ही हैं। अच्छा, फिर आप सब्ज़ी लेने चले जाएं तो सब्ज़ी आपको अच्छी नहीं मिलेगी, ठीक है ना। तो सब्ज़ी भी यहाँ पर बेहतर नहीं है, ठीक है ना। तो यानी कि कोई तरीक़ाकार ही नहीं है। फिर आप यूटिलिटी किस चीज़ पे लेंगे? यूटिलिटी पैकेज आपको किसी चीज़ पे नहीं मिलेगा, ठीक है ना। आप जो है वो पाकिस्तान में
آپ کو ہر طرف لڑنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا. کہیں آپ کو سفارش کروانی پڑتی ہیں، کہیں آپ کو انٹر ہونے کے لیے وہ پیسے دینے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو سسٹم ہی نہیں ہے. وہ اللہ کے بندو، آپ اگر یہ ٹھیک ہے آپ یہ کر رہے ہیں، پاکستانی ہیں، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ٹیکس نیٹ میں قوم کو نیشن کو لانا چاہتے ہیں، لیکن بھائی کوئی سسٹم تو بنائیں نا یہاں پہ جو ایک آدمی ہے وہ بھی سروائیول کر سکے. ٹھیک ہے، میرٹ سسٹم آپ کے نہیں ہے کنٹری میں، ٹھیک ہے نا. آپ کے وائس چانسلر یونیورسٹیز میں لگانے تھے، اس کے لیے مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ان کے انٹرویوز کر رہی ہیں. بھائی کوئی بیوروکریٹ بنائیں، کوئی پڑھا لکھا بندہ بٹھائیں جو ایجوکیشن کو سمجھتا ہے، جس کی ایجوکیشن ہے وہ ان کے انٹرویوز کنڈکٹ کرے، ٹھیک ہے نا. پھر میرٹ پہ وہ فیصلے کریں، ٹھیک ہے نا. میڈیکل یونیورسٹیز ہیں، جو غریب بندہ ہے اس کو تو وہاں پہ داخلہ ہی نہیں ملتا، ٹھیک ہے نا. میرٹ اتنا آپ نے ہارڈ رکھا ہوا ہے، اتنا سخت رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. کنسیپشن اسٹڈی کا یہاں پہ تو پتہ ہی نہیں ہے کسی کو کنسیپشن اسٹڈی ہوتی کیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ چلے جائیں، وہ رٹا سسٹم ہے جی، ٹھیک ہے نا. وہ آپ بس پڑھ لیں، رٹے لگا لیں، اور اس کے بعد بھی جو ہے وہ ڈاکٹرز کے بیٹے ان کو ایڈمیشن مل جاتا ہے ڈاکٹروں کو، ٹھیک ہے نا. اور جو عام لوگ ہوتے ہیں وہ بیچارے لے نہیں سکتے، ٹھیک ہے نا. وہ ان کو اپنی فیلڈ چینج کرنا پڑتی ہے. اچھا، وہ جو امیر لوگوں کے بچے ہوتے ہیں تو وہ تو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. وہاں سے وہ ڈاکٹر بن کے نکلتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لیکن کمزور طبقہ کدھر جائے؟ کمزور طبقے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو آپ فیور کریں، اپلائی کریں. پاکستان کے قرضے جو ہیں وہ انکریز ہو رہے ہیں، اس کا کوئی سسٹم بنائیں، اپنی ایکسپورٹ کو بڑھائیں، ٹھیک ہے نا. اپنی سورس آف انکم کو بڑھائیں، ٹھیک ہے نا. تو ایسی چیزیں کریں جس سے آپ کی چیزیں بہتری کی طرف جائیں، ٹھیک ہے نا. آپ کا اکنامک سسٹم اکونومسٹ بٹھائیں، ٹھیک ہے نا. بنگلہ دیش میں اکونومسٹ انہوں نے اپنے منتخب کیا ہے ابھی، وہ بہتر ہے معاشیت دان، یہ جو معاشیت کو سمجھتا ہے، ٹھیک ہے نا. انڈیا نے اپنی حالت بدلی ہے، ان کے جو معاشیت دان ہیں ان کی بکس لکھی جاتی ہیں. جو آکسفورڈ میں جو جدید ادارے ہیں امریکہ کے، یونائٹڈ کنگڈم کے، وہاں پہ ان کی بکس پڑھی جاتی ہیں انڈیا کے جو ہیں، ٹھیک ہے نا. تو ہمارے تو یہاں پہ قابل بندوں کو آپ آنے نہیں دیتے. اگر کہیں پہ کوئی کابینہ بنی ہوئی ہے آپ کی، جنہوں نے آپ کی فنانس کو دیکھنا پاکستان میں، اگر وہاں پہ 10 بندوں کی کابینہ ہے تو ان میں 1 یا 2 بندے کمپیٹنٹ ہوں گے، باقی 8 وہ ہوں گے جو سفارشی ہوں گے، جن کو پکڑ کے لگا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اپنے پاکستان کا جو سسٹم ہے اس کو تو ٹھیک کریں نا آپ، ٹھیک ہے نا. حالات دیکھیں کدھر کو جا رہے ہیں. غریب بندے کے لیے تو بیچارے کی روٹی مشکل ہو گئی ہے. بجلی کے بل آپ نے دیکھیں کیا کر دیے، ٹھیک ہے نا. چلو بزنس مین تو وہ بزنس اللہ کے چاہے وہ درمیانہ بزنس تو ختم ہی کر دیا نا لوگوں نے. انڈسٹری جو تھی چھوٹی چھوٹی لوم لوگوں نے تھوڑی تھوڑی، یا وہ ہمارا فیصل آباد کپڑا بناتا تھا، لومز لگی ہوتی تھی گھر گھر میں، وہ بیچاری ختم ہو گئی، ٹھیک ہے نا. چھوٹی چھوٹی انڈسٹری جو ہے وہ ختم ہو گئی. وہ اس لیے ختم ہو گئی کہ لوگ جو ہے وہ بجلی کو افورڈ ہی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا. آپ نے کوئی ایسی پالیسی ہی نہیں بنائی. اچھا، پھر آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ملک میں گیس نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. سوئی گیس کی لائنز بچھی ہوئی ہیں جو آپ کی گورنمنٹ کالونیز ہے، جیسے فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایف ڈی اے کی اپنی کالونیز میں آپ کو سوئی گیس نہیں ملے گی، کنیکشنز نہیں ملے گا، ٹھیک ہے نا. آپ یہیں اگر آپ کئی پرائیویٹ کالونی میں چلے جائیں، جیسے ملک ریاض صاحب کی کالونی ہے سی ڈی ہوتی، وہاں پہ آپ کو گیس ملے گی. انہوں نے کوئی ایل این جی یا ایل ایم جی کوئی ایسی انہوں نے متعارف کروا کے جو ہے نا وہ ان کو گیس دے رہے ہیں، گیس کی پائپ لائن دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اچھا، جو گورنمنٹ کی کالونی ہے جہاں پہ فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے تھی، جہاں پہ ریٹائرڈ لوگ آتے ہیں، جہاں پہ وہ پاکستان کے متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ آتے ہیں، ان کے لیے آپ کے پاس جو ہے وہ گیس ہی نہیں ہے. گیس لائن بچھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. وہاں پہ ڈیولپمنٹ کے کام ہی نہیں ہو رہے، جو ڈیولپمنٹ ایف ڈی اے اتھارٹی. پھر آپ کے دیکھیں آپ جگہ جگہ بارش ہوئی ہے، جگہ جگہ آپ کے پانی کھڑا ہے، ٹھیک ہے نا. روڈ کے اوپر جہاں پہ پانی کھڑا ہے وہ روڈ آپ کے ٹوٹ جائیں گے. کوئی سیوریج کا سسٹم نہیں ہے آپ کا. جو آپ کے بارش کے پانی کے لیے سیوریج کی آپ نے وہ نالے بنائے تھے، جو انگریزوں نے بنائے تھے، وہ اب جو ہے وہ گندے نالے میں تبدیل ہو گئے ہیں. آپ نے فیکٹریاں شہر کے اندر بنائی ہیں، ان کی فیکٹریوں کا دھواں، ان کے گند تالاب، وہ سب کچھ ان نالوں کے اندر جاتا ہے. بجائے یہ کہ صاف پانی کے نالے ہوں جیسے ترقی یافتہ ممالک میں ہوتے ہیں، وہاں پہ مچھلیاں ہوتی ہیں، صاف پانی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کے تو سسٹم، آپ کا ہر چیز ہی فیل ہے. آپ کی کہاں پہ گورنمنٹ کی ریٹ ہے؟ مجھے بتا دیں کس ادارے میں، کس جگہ پہ آپ کی گورنمنٹ کی ریٹ ہے؟ پاکستانی انٹرنیشنل ایئر لائن پی آئی اے، اس کی پروازیں لیٹ ہوتی ہے جی، فیول نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کی فیسکو حالانکہ یہ پرافٹ میں جا رہی تھی، ٹھیک ہے نا. آپ کمپیئر کریں کراچی والوں کی، لیکن ہماری فیسکو یہ پرافٹ، یہ بھی اب آپ اس کو بیڑا گرک کر رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے نا.
पता नहीं क्या करना है आपने। स्कूल्स आपने देख लें, गवर्नमेंट के स्कूल्स, वहाँ पे वो तबाही के दहाने पे खड़े हुए हैं, ठीक है ना। वो सरापा, यानी कि आप वो उनके प्रोफेशनल से मिलें, उस फील्ड के प्रोफेशनल से मिल के इसकी बेहतरी करें। ले जी, मेरा ऑफिस आ गया, इंशाल्लाह फिर बात होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाह। खुश रहें, आबाद रहें।